Welcome back to Economics Learning. Today I will discuss importance of public finance. आज जो है ना हम इस वीडियो के अंदर पब्लिक फिनांस की जो इम्पोर्टेंस है ना वो डिस्कस करेंगे। पब्लिक फिनांस जो है ना इसमें मॉडर्न सोसाइटी जदीद मुआशरे के अंदर जो है ना बैकबोन के तौर पर काम करता है, जो मुआशी एक्टिविटीज़ की तश्कील, समाजी बहबूद, वेलफेयर और उसको फ़रोग देने और पायदार तरक्की की सहूलत जो है ना फराहम करने में जो है ना अहम किरदार अदा कर रहा है। इसके बुनियादी तौर पर जो है ना अवामी ख़जाना मुआशियत के अंदर जो है अंदरूनी वसाइल जो होते हैं इसकी तकसीम में अहम किरदार अदा करता है। टैक्स लगाने, गवर्नमेंट्स के अखराजात जैसे मेकनिज़म के ज़रिए ये हेल्थ की देखभाल, एजुकेशन, बुनियादी ढांचे और दिमाग जैसे दिफा वगैरह जैसे जो होते हैं इस जैसे ज़रूरी शोबों की तरफ जो है ना फ़ंड्स की हिदायत करता है। इस बात को यकीनी बनाते हुए जो है ना माशरती ज़रूरियात को मौसर तरीके से पूरा किया जाएगा। अगर इस पर मज़ीद देखते हैं तो पब्लिक फिनांस मैक्रो इकोनॉमिक्स इस्तेकाम के लिए जो है ना एक ताकतवर टूल के तौर पर जो है इसे समझा जाता है। गवर्नमेंट्स जो है मजमूई डिमांड को कंट्रोल करने, अफराद ज़र को कंट्रोल करने और मुआशी बदहाली के लिए मुकाबला करने के लिए मालियाती पॉलिसियाँ वगैरह का यूज़ करती है। टैक्स की सतह वगैरह अखराजात के पैटर्न को एडजस्ट करने, वो कसाद बाजारी आधार के तो दौरान जो है माशी तरक्की को मुतहर्रिक कर सकते हैं, या ज़्यादा गर्मी के दौरान जो है अफराद ज़र जो हो रही होती है, मतलब जब ज़्यादा मतलब हालात ख़राब हो जाते हैं, इन्फ्लेशन वगैरह आ जाती है, तो उस दबाव को वो कम कर सकते हैं। इस तरह से मजमूई इस्तेकाम और खुशहाली को फ़रोग मिलता है। अपने मैक्रो इकोनॉमिक्स किरदार के अलावा अवामी मालियात जो होती हैं माशरे में आमदनी और दौलत के तफावत को दूर करने में जो है ना एक अहम किरदार अदा करता है। तरक्की पसंद जो टैक्सेशन होते हैं सिस्टम और समाजी बहबूद वेलफेयर के दौरान प्रोग्राम होते हैं उसके ज़रिए से हो रहा होता है। ये वसाइल को दोबारा तकसीम में सहूलत फराहम करता है। इस बात को यकीनी बनाना है कि टैक्स के बोझ जो है ना ज़्यादा आमदनी वाले लोगों पर पड़े और कम खुशकिस्मत लोगों को मदद फराहम करेंगे। ये ज़्यादा समाजी हम महंगी को फ़रोग देता है और अदम मसावात जो होता है इन इक्विलिब्रियम को कम करता है, ज़्यादा मसावी और जामे माशरे में हिस्सा डालता है। अब जो है ना हम इसके जो पढ़े चंद एक जो सेवरल रीज़न जो थी इम्पोर्टेंस की वो हम डिस्कस करेंगे। जो इसकी इम्पोर्टेंस है, फर्स्ट है रिसोर्स एलोकेशन, जो वसाइल की तकसीम कर होता है। पब्लिक फिनांस अवामी मालियात जो होती हैं मईशत में वसाइल की तकसीम से मुतल्लिक होती हैं। टैक्सेशन गवर्नमेंट्स के कंजम्पशन वगैरह होती है, जो कर्ज़ लेने और मालियाती पॉलिसियाँ जो होती हैं उसके ज़रिए अवामी ख़जाना मुख्तलिफ़ शोबों जैसे तालीम, सेहत की देखभाल, इंफ्रास्ट्रक्चर, दिफा वगैरह के लिए वसाइल को मुख्तलिफ़ पर असरअंदाज होता है। ये मुख्तलिफ़ मैशत जो होती है ना मौसर काम करने और समाजी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए जो है ना बहुत अहम होती है। अब जो है ना वो है मैक्रो इकोनॉमिक्स स्टेबिलिटी। मैक्रो इकोनॉमिक्स का जो इस्तेकाम होता है स्टेबिलिटी होती है। गवर्नमेंट्स मैशत को मुस्तहकम करने के लिए जो है ना स्टेबल करने के लिए मालियाती पॉलिसी का जो है ना यूज़ करती है। टैक्स और सरकारी जो कंजम्पशन वगैरह हो रही होती है उसको एडजस्ट करके वो मजमूई डिमांड पर असरअंदाज हो सकते हैं। इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सकते हैं और कसाद बाजारी जैसी जो मुआशी बदहाली है उसको कम कर रहे होते हैं। मुआशी तोसी के दौरान जो मंदी सूरत हाल होती है उसके दौरान जो डेफिसिट हो रहा होता है उसके अखराजात या मालियाती रोकथाम जैसे टूल के ज़रिए अवामी मालियात मैक्रो इकोनॉमिक्स इस्तेकाम में जो है ना हिस्सा डालता है। नेक्स्ट है रिडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम एंड वेल्थ, आमदनी और दौलत की दोबारा जो तकसीम होती है। जो वाम ही मालियाती जो तरीक़ाकार जैसे तरक्की पसंद टैक्सेशन और फलाही प्रोग्राम माशरे में इनकम और दौलत की दोबारा तकसीम को काबिल बनाते हैं। ये आबादी के माशी तौर पर जो पसमानदा तबकात है को उसकी मदद फराहम करके इनकम की जो इनक्वालिटी होती है उसको कम करते हैं और समाजी इंसाफ को फ़रोग देने में जो है ना हेल्प करता है। ये नेक्स्ट जो है ना वो है पब्लिक गुड्स एंड सर्विसेज प्रोविजन, जो आवामी सामान और ख़िदमात की फ्राहमी होती है प्रोवाइड कर रहे होते हैं। जो पब्लिक गुड्स और सर्विसेज की फ्राहमी होती है ना इसके लिए पब्लिक फिनांस ज़रूरी होती है, जैसे कि प्राइवेट सेक्टर फ्री
وغیرہ جو اس کے مسئلے آتے ہیں ایشو کی وجہ سے کم پیداوار دے سکتا ہے۔ ان میں بنیادی ڈھانچہ جیسے کہ سڑکیں وغیرہ بنانا، پل وغیرہ، روڈ، جو عوامی تحفظ، تعلیم، صحت کی دیکھ بھال اور ماحولیاتی تحفظ شامل ہوتا ہے۔ اس کے اندر گورنمنٹس فنڈنگ تمام شہریوں کے لیے ان ضروری خدمات تک مساوی رسائی کو یقینی بناتی ہے۔ نیکسٹ ہے اپنا مارکیٹ فیلر، جو کریکشن کر رہے ہوتے ہیں مارکیٹ کی ناکامی کی توسیع ہوتی ہے تصحیح۔ اس میں گورنمنٹس جو ہوتی ہیں مارکیٹ کی ناکامیوں کو درست کرنے کے لیے عوامی مالیاتی طریقہ کار کے ذریعے مارکیٹ میں مداخلت کرتی ہیں، جیسا کہ برونی ہو گیا یا اجارہ ہو گئیں یا غیر متناسب معلومات وغیرہ شامل ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پر آلودگی کی برونی اخراجات کو اندرونی بنانے کے لیے مالیاتی ٹیکس لگائے جا سکتے ہیں، یا فائدہ مند ٹیکنالوجیز کو اپنانے کے لیے حوصلہ افزائی کے لیے سبسڈی وغیرہ اس کو فراہم کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ جو ہے وہ ہے انویسٹمنٹ ان ہیومن کیپٹل۔ انویسٹمنٹ ان ہیومن کیپٹل میں سے جو سرمایہ کاری ہو رہی ہوتی ہے پبلک فنانس، ایجوکیشن، تربیت اور صحت کی دیکھ بھال کے لیے پروگرام کے ذریعے انسانی سرمایہ میں سرمایہ کاری کی حمایت کرتا ہے۔ یہ سرمایہ کاری افرادی قوت جو پاور ہوتی ہے ان کی، تو اس کی صلاحیت اور مہارت کو مزید بڑھاتی ہے، جس سے لانگ ٹرم جو گروتھ ہو رہی ہوتی ہے اور ترقی ہوتی ہے، ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور اس میں مسابقت مزید ہوتی ہے اس کے اندر۔ نیکسٹ ہے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ، بنیادی ڈھانچے کی جو ترقی ہوتی ہے۔ جو عوامی مالیات ہوتے ہیں بنیادی ڈھانچے کے منصوبوں کی مالی اعانت میں اہم کردار ادا کرتا ہے، جو اکنامک گروتھ کے ذریعے بہت ضروری ہیں پڑے۔ نقل و حمل، مواصلات، توانائی وغیرہ اور پانی کی فراہمی میں بنیادی ڈھانچہ جو ہوتا ہے اس کی سرمایہ کاری پیداواری ترقی، علاقائی ترقی اور زندگی اس کو بہتر معیار میں بنانے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ نیکسٹ جو لاسٹ ہے اسٹیمولیٹنگ اکنامک گروتھ، جو معاشی نمو کو متحرک کرتا ہے۔ مؤثر عوامی مالیاتی پالیسیاں سرمایہ کاری، صنعت کاری اور جدت طرازی کی حوصلہ افزائی کر کے معاشی ترقی کو متحرک کر سکتی ہے۔ تحقیق اور ترقی کے لیے ٹیکس میں چھوٹ یا چھوٹے کاروبار ہوتے ہیں اس کے لیے سبسڈی جیسے مراد جو ہوتے ہیں، رعایتیں وغیرہ وہ فراہم کر رہے ہوتے ہیں۔ گورنمنٹ سے جو ہوتی ہے ڈیولپمنٹ توسیع کے لیے، گروتھ کے لیے سازگار ماحول فراہم کرتی ہے۔ اقتصادیات جو ہوتی ہے اس کے مؤثر کام کو یقینی بنانے، سماجی بہبود کو فروغ دینے اور پائیدار ترقی کے اہداف کے حصول کے لیے عوامی مالیات ناگزیر ہے پڑے۔ اگر ہم اس کے مزید فردر بات کرتے ہیں تو اس میں عوامی گڈز اور سروسز کی فراہمی کے لیے پبلک فنانس ضروری ہے پڑے، جو سماجی بہبود کے لیے ضروری ہیں، لیکن مارکیٹ کی ناکامی کی وجہ سے نجی شعبے کی طرف سے کم فراہم کی جا سکتی ہے۔ بنیادی ڈھانچے، صحت کی دیکھ بھال، ایجوکیشن اور ماحول وغیرہ انوائرمنٹ کے تحفظ میں شعبوں جیسے چند ایک مثالیں ہیں پڑے۔ یہاں عالمی رسائی اور بہترین فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے گورنمنٹس مداخلت ضروری ہے پڑے۔ پبلک فنانس گورنمنٹس کو ان اہم شعبے ہیں پڑے اس میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے قابل بناتا ہے۔ اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ تمام جو شہری ہیں اس کے لیے ضروری خدمات دستیاب ہونی چاہیے اور ان کی ادائیگیوں کی اہلیت کچھ بھی ہو۔ فوری ضروریات کو پورا کرنے کے علاوہ عوامی مالیاتی لانگ ٹرم جو گروتھ ہوتی ہے، اکنامک گروتھ ہوتی ہے، یہ اکنامک کو مزید ڈیولپمنٹ کو فروغ دینے میں ایک اہم کردار ادا کر رہا ہوتا ہے۔ ایجوکیشن اور ہیلتھ کی دیکھ بھال کے ساتھ ساتھ بنیادی ڈھانچے کی ترقی کے ذریعے انسانی سرمایہ کاری بھی اس میں، اور سرمایہ کاری کے عوامی مالیاتی حکمت عملیاں کے کلیدی اجزاء ہیں پڑے، جس کا جو مقصد ہوتا ہے پیداواری صلاحیت کو بڑھانا ہوتا ہے، اختراع کو فروغ دینا ہوتا ہے اور مجموعی معیار زندگی کو بہتر بنانا ہوتا ہے۔ سرمایہ کاری اور انٹرپرینیورشپ کے لیے سازگار جو انوائرمنٹ پیدا کرنا ہوتا ہے، پبلک فنانس معاشی ایکٹیویٹیز کو تحریک دے سکتا ہے، روزگار کے مواقع امپلائمنٹ کے مواقع پرووائڈ کرنا ہوتا ہے، اور پائیدار ترقی جو ہوتی ہے اس کو آگے بڑھا سکتا ہے اس کے ذریعے۔ اگر اس کی اوورآل بات کرتے ہیں کہ عوامی مالیاتی جدید طرز حکمرانی کا سنگ بنیاد ہے جو گورنمنٹس کو شہریوں کے لیے اپنی ذمہ داریاں نبھانے
معاشی خوشحالی کو فروغ دینے اور سماجی ترقی کو آگے بڑھانے کے لیے جو ہے نا ضروری ہے پڑھنا۔ وسائل اور طریقہ کار فراہم کرتا ہے، اس کی اہمیت محض مالیاتی نظم و نسق سے جو ہے نا بہت آگے تک رسائی کر چکی ہے، جس میں اجتماعی بہبود وغیرہ اس کی ویلفیئر جو ہوتی ہے کہ اس کے اصول اور ایکویلیبریم استحکام اور پائیداری کے جو ہے نا وسیع تر مقاصد اس کے اندر جو ہے شامل ہوتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کے ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔